شوال المکرم کے 6 روزوں کا حکم ہے، یہ مستحب ہیں، مستحب کا اپنا حکم ہے، یثاب علی فعلہ ولا یعاقب علی ترکہ۔ اگر ہم مستحب کو اچھی نیت سے اپنائیں گے تو اللہ کریم اس کا اجر ضرور عطا فرمائے گا، اور اگر ہم اس کو کسی وجہ سے نہیں اپناتے تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ تو شوال المکرم کے 6 روزے اگر کوئی رکھ لیتا ہے تو ثواب بہت زیادہ ہے، اور اگر کوئی نہیں رکھتا تو شریعت اس کو مطلقاً گناہ گار نہیں سمجھتی۔